عهد پختہ کیا رندوں نے یہ پیمانے سے. بالخصوص عهد پختہ کیا رندوں نے یہ پیمانے سے, کیا کہ خاک ہو جائیں گے نکلیں گے نہ میں خانے سے, خاک ہو نکلیں گے نہ میں خانے سے. اور شعر ہے میرے ساقی ہو آتا مجھ کو بھی پیمانے سے, مجھ کو بھی پیمانے سے. فیض پاتا ہے زمانہ تیرے مہکانے سے, فیض پاتا زمانہ تیرے مہکانے سے, فیض پاتا ہے زمانہ تیرے مہکانے سے. شعر ہے کہ یک بیک اور بھڑک اٹھتا ہے سمجھانے سے, پیر جی آپ نے آتے میں جو بات سنائی, یک بیک اور بھڑک اٹھتا ہے سمجھانے سے, کوئی کیا بات کرے آپ کے دیوانے سے, کوئی کیا بات کرے آپ کے دیوانے سے. اور رند مل مل کے گلے روئے تھے پیمانے سے, رند مل مل کے گلے روئے تھے پیمانے سے, جب میری لاش اٹھائی گئی مہکانے سے, جب میری لاش اٹھائی
ایک اور بھڑک اٹھتا گئے سمجھانے سے کوئی کیا بات کرے آپ کے دیوانے سے. اور شعر ہے کہ لیتا کبھی پینے سے میں توبہ لے کے کہ کبھی پینے سے میں توبہ لے کے پر باز آتی نہیں آنکھیں تیرے پلوانے سے باز آتی نہیں آنکھیں تیرے پلوانے سے. اور مکتے سے قبل شعر ہے کہ رند کے ظرف پہ ساقی کی نظر رہتی ہے. رند کے ظرف پہ ساقی کی نظر رہتی ہے اسے چلو اسے پلا دی اسے تیمانے سے. اور بکتا ہے بے سدارا بڑھا پے میں کہاں جاؤں نصیر اب جنازہ ہی اٹھے گا میرا مہخانے سے اب جنازہ